अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। क़यामत की 10 बड़ी निशानियों में से एक बड़ी निशानी याजूज माजूज का निकलना है। ये इंसानी नस्ल से होंगे, लेकिन बड़े ही अजीब तरह के डरावनी शक्ल के इंसान होंगे। बल्कि अगर कहा जाए ये इंसानों की शक्ल में जानवर जैसे होंगे, क्योंकि ये जिस वक्त अल्लाह के हुक्म से बाहर निकलेंगे तो चींटियों की तरह ज़मीन पर फैल जाएंगे। वो इतनी बड़ी तादाद में होंगे कि उनके रहते ज़मीन भी नज़र नहीं आएगी, बल्कि हर तरफ यही काले खूंखार जानवर इंसान याजूज माजूज फैले दिखाई देंगे। अपने कद व हाइट से ज़्यादा लंबे नहीं होंगे, बल्कि आम इंसानों से बहुत ज़्यादा छोटे होंगे। ये इतने खूंखार होंगे कि अपने सामने आने वाली हर चीज़ को खाते चले जाएंगे। यहाँ तक कि अगर इनका गुज़र किसी नदी के पास से होगा तो ये उसका सारा का सारा पानी पी लेंगे। उनके सामने अगर कोई कच्चा या पक्का घर आ जाएगा तो ये उसकी पूरी की पूरी दीवार को चट कर जाएंगे। सामने कोई पेड़ नज़र आएगा तो उसे सेकंड में खाकर ख़त्म कर देंगे। यहाँ तक कि ये सांप, बिच्छू, कुत्ते, बंदर हर चीज को खाते चले जाएंगे। साथ ही साथ ये आदमखोर भी होंगे। अगर इनके हाथों कोई इंसान लग गया तो ये हजारों के झुंड में उस पर टूट पड़ेंगे और देखते ही देखते उसे पूरी तरह से खाकर खत्म कर देंगे। दोस्तों, अल्लाह ताला ने हर उम्मत के लिए कोई ना कोई आजमाइश, कोई ना कोई चीज पैदा की है। इस उम्मत के लिए आजमाइश की चीज दज्जाल, दाब्बातुल अर्द, याजूज माजूज वगैरह शामिल है। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने याजूज माजूज के बारे में बहुत तफसील के साथ हदीस में बयान फरमाया है कि वो एक ऐसा फितना होगा कि जो सारी उम्मत के लिए बवाल बनकर सामने आएगा। याजूज माजूज का जिक्र दूसरे मजहबी किताबों में भी मिलता है कि दुनिया खत्म होने से पहले एक ऐसी खूंखार कौम लोगों के बीच निकलेगी कि जो सभी चीज़ों को तबाह और बर्बाद कर देगी। असल में याजूज माजूज हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलादों में से एक कौम है कि जिसे अल्लाह ताला ने क़यामत तक के लिए लोगों की नज़रों से छुपाकर उसे एक बहुत बड़ी दीवार के पीछे कैद कर दिया है। लेकिन जब क़यामत से पहले इनके निकलने का वक्त करीब आ जाएगा तो यही याजूज माजूज उस दीवार को तोड़ करके बाहर निकलेंगे और फिर सारी दुनिया में फसाद बर्पा करेंगे। कुरान में अल्लाह ताला ने 16वें और 17वें पारे में याजूज माजूज का जिक्र हज़रत जुल्करनैन के वाक़े में कुछ तफसील के साथ फरमाया है कि सारी दुनिया को फतह करने वाले नेक बादशाह हज़रत जुल्करनैन जब सफ़र करते करते पूरब की तरफ बहुत दूर निकल गए तो अचानक उन्हें दो पहाड़ों के बीच खंडरात में एक बहुत बेबस कौम नज़र आई। उस कौम ने हज़रत जुल्करनैन के अच्छे अखलाक को देखते हुए उन्हें अपना बादशाह तस्लीम कर लिया। लेकिन जब हज़रत जुल्करनैन उन्हें छोड़कर जाने लगे तो उस कौम ने अपनी तकलीफ़ हज़रत जुल्करनैन से बताई कि ए बादशाह सलामत, हम जिस इलाके में रहते हैं तो इस पहाड़ के उस तरफ याजूज माजूज की कौम रहती है। वो सब अक्सर हम लोगों पर हमला करके हमारी सारी चीज़ों को लूट लेते हैं। हम उनसे बहुत ज़्यादा तंग आ चुके हैं, इसलिए आपसे इल्तिजा करते हैं कि आप हमारे लिए उनसे बचने का कोई रास्ता निकाल दें, क्योंकि आपके पास एक बहुत बड़ी फ़ौज है और आपसे हमें पूरी उम्मीद है। इसलिए आप इस पहाड़ के बीच कोई ऐसी दीवार बना दें कि जिसकी वजह से याजूज माजूज कभी भी हम पर हमला ना कर सकें। उस कौम ने कहा कि ए बादशाह सलामत, हम इस काम के बदले में आपको कुछ पैसे वगैरह भी देने को तैयार हैं। लेकिन हज़रत जुल्करनैन ने पैसे लेने से इनकार करते हुए कहा, नहीं, मेरे अल्लाह ने मुझे बहुत कुछ दिया है, वो काफ़ी है, इसलिए मैं तुम्हारा ये काम करने को तैयार हूँ, लेकिन इस काम में तुम लोग मेरा पूरा साथ देना। वो सारी कौम तैयार हो गई और फिर हज़रत जुल्करनैन के हुक्म पर लोहे की बड़ी बड़ी सलीटें बनाई गई और उन्हें हज़रत जुल्करनैन ने ज़मीन में बहुत गहरी नींव खुदा कर अंदर से एक मजबूत दीवार बनाना शुरू कर दी कि हज़रत जुल्करनैन
ذوالقرنین نے اس لوہے کی دیوار کو اتنا اونچا بنا دیا کہ وہ 2 پہاڑوں سے جا لگی۔ اس طرح لوہے کی 2 دیواریں بنائی گئی اور ان دونوں کے بیچ تھوڑی سی جگہ خالی رکھی گئی۔ پھر حضرت ذوالقرنین نے قوم کے لوگوں کو حکم دیا کہ اے لوگو، اب تم میرے لیے دنیا کی سب سے مضبوط چیز سیسا لے کر آؤ کہ میں اسے پگھلا کر لوہے کے ان دیواروں کے بیچ میں ڈال دوں، تاکہ یہ یاجوج ماجوج قوم اسے کبھی اس دیوار کو توڑ کر باہر نہ آ سکے۔ اور پھر حضرت ذوالقرنین نے اس لوہے کی دیوار میں سیسا پگھلا کر بھر دیا کہ جس کی وجہ سے دیوار اس قدر مضبوط ہو گئی کہ پھر یاجوج ماجوج کی لاکھوں کی تعداد بھی مل کر اسے توڑ نہ سکی۔ جب وہ دیوار بن کر تیار ہو گئی تو قوم کے لوگوں نے حضرت ذوالقرنین کے پاس آ کر ان کا شکریہ ادا کرنے لگے، تو حضرت ذوالقرنین نے فرمایا، اے لوگو، یہ دیوار صرف وقتی طور پر تمہاری حفاظت کے لیے ہے، اسی لیے جب بھی میرے اللہ کا حکم آ جائے گا تو یہ دیوار ٹوٹ کر فنا ہو جائے گی اور یاجوج ماجوج لوگوں کے بیچ نکل کر فساد مچائیں گے۔ ہمارے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یاجوج ماجوج کی اس دیوار کے بارے میں بتلاتے ہوئے فرمایا کہ یہ یاجوج ماجوج کی قوم روزانہ اس مضبوط دیوار کو آ کر توڑتی ہے، یہاں تک کہ وہ صبح سے شام تک اس دیوار کو توڑتی رہتی ہے، لیکن جب وہ دیوار توڑتے توڑتے آخر حد تک پہنچتے ہیں تو ان کا سردار کہتا ہے، چلو اب واپس چلو، آگے کی دیوار ہم کل آ کر توڑیں گے۔ لیکن اگلے دن جب وہ اس دیوار کے پاس آ کر لوٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس دیوار کو پہلے سے بھی زیادہ مضبوط کر دیتا ہے، اور پھر وہ یہ یاجوج ماجوج اس دیوار کو شام تک توڑتے رہتے ہیں۔ آخر جس دن یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت قریب آ جائے گا تو اس دن وہ دیوار کو توڑتے توڑتے آخری حد تک پہنچ جائیں گے، تو شام کو ان کا سردار کہے گا کہ چلو اب واپس چلو، انشاءاللہ کل آ کر ہم اس دیوار کو پھر سے توڑیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ان کا سردار انشاءاللہ کہے گا تو اس کی برکت سے وہ دیوار پوری رات اپنی اسی حالت میں باقی رہے گی، اور پھر اگلے دن یاجوج ماجوج آ کر کے اس دیوار کو پوری طرح سے توڑ دیں گے اور لوگوں کے بیچ نکسات مچائیں گے کہ ساری کی ساری زمین کانپ اٹھے گی۔ ان کے راستے میں جو بھی چیز آئے گی وہ اسے کھاتے چلے جائیں گے۔ اگر ان کا گزر ندیوں کے پاس سے ہوگا تو وہ اس کا سارا پانی پی لیں گے۔ انسانوں کی بستی میں آ کر خون خرابہ شروع کر دیں گے اور وہ ایسے آدم خور ہوں گے کہ انسانوں کو چیر پھاڑ کر کھا ڈالیں گے۔ آخر جب یاجوج ماجوج کو یقین ہو جائے گا کہ ہم نے زمین والوں کو بہت قتل کر کے ان پر اپنا قبضہ جما لیا ہے، تو ان کا سردار حکم دے گا کہ اب ہم آسمان والوں کو قتل کریں گے، اور پھر سردار کے حکم پر یاجوج ماجوج کی قوم آسمان کی طرف لوہے کے تیر چلانا شروع کر دے گی، اور اللہ تعالیٰ ان تیروں میں خون لگا کر انہیں زمین کی طرف واپس بھیج دے گا۔ تو یہ یاجوج ماجوج اسے دیکھ کر بہت خوش ہوں گے کہ ہمارے تیروں سے آسمان والے بھی مرنے لگے ہیں۔ یاجوج ماجوج کی شکلوں کے بارے میں جو روایت میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ ان کی شکل ڈھال کی طرح بالکل چپٹی ہوگی، ان کے دانت اور ناخن جانوروں کی طرح بہت نکیلے ہوں گے، ان کا قد چھوٹا ہوگا، یہاں تک کہ ان میں سب سے لمبا انسان صرف 3 بالش تک کے برابر کا ہوگا۔ وہ ایسے بھوکے ہوں گے کہ سانپ، بچھو، گھوڑے، بندر یہاں تک کہ دیواروں کو کھا جائیں گے۔ دنیا کی کوئی بھی قوم ان کے مقابلے نہیں کر پائے گی، وہ اپنی تعداد میں بہت زیادہ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یاجوج ماجوج کی تعداد بتلاتے ہوئے کہا کہ یاجوج ماجوج ہر اونچی جگہ کے نیچے کو ڈھلکتے نظر آئیں گے، اور اس قوم کی ایک خاص بات یہ ہے کہ جب تک ان کی عورتیں
1000 بچے پیدا نہیں کر دیتی تب تک ان کی موت نہیں ہوتی۔ دوستو اب سوال یہ ہے کہ آخر یاجوج ماجوج کب نکلیں گے؟ تو حدیث کے مطابق یاجوج ماجوج کے نکلنے کا جو وقت بیان کیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ دجال کے نکلنے کے کچھ سالوں کے بعد ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ کر کے دجال کو قتل کر دیں گے، اور پھر سارے عیسائی مسلمان ہو کر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہی اپنا بادشاہ تسلیم کر لیں گے اور ہر طرف خوشحالی ہی خوشحالی ہوگی۔ لیکن تبھی اچانک ایک دن اللہ کے حکم سے یاجوج ماجوج زمین سے نکلنا شروع ہو جائیں گے، اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خبر ہوگی کہ یاجوج ماجوج کی قوم نکل آئی ہے تو وہ لوگوں کو حکم دیں گے کہ سبھی لوگ اپنے اپنے گھروں میں قید ہو